پاپا اٹھ جائے گا اٹھ جائے گا. ہمیں بھی پیار کرنے دو. یہاں کیا ہو رہا ہے؟ دادی ماں نہ اٹھائے پاپا نہیں وہ گرجیا. چلو میری باری اب میری باری اٹھ گیا. چھوڑو زینب ہمارا بھی ہے. میں ڈاکٹر بلا لا میں. چھوڑو بچ کر دے پراوا بچ کر دے. ہمیں سونا رہتا ہے. بس کر دے پراوا بس کر دے. چپ کر دے وہ اٹھ جائے گا. کاکا میں کب بات کر رہی ہوں؟ اچھا ٹھیک ہے چپ کر جانی ہے. جو آپ باتیں کرتے ہو آپ کو نہیں پتا چلتا. اسے پوچھو دودھ پینے دودھ پینے.